اور آپ کو بتائیں کہ گوجرا میں اسکول رکشے اور دو موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرا گئیں۔ مونگی بائی پاس پر پیش آنے والے اس حادثے میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا، 8 طالبات سمیت 10 افراد زخمی ہو گئے جنہیں تحصیل اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ افسوسناک خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ ایک دفعہ پھر آپ کو یہاں پر بتاتے چلیں کہ گوجرا میں اسکول رکشے اور دو موٹر سائیکلیں ہیں جو کہ آپس میں ٹکرا گئی، اور اس افسوسناک ٹریفک حادثے میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق ایک شخص کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ عابد حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں، نمائندہ نیو نیوز، جو کہ ہمیں مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے۔ عابد حسین، بتائیے گا یہ افسوسناک ٹریفک حادثہ کیسے پیش آیا، وجہ کیا بنی؟ جی بالکل، یہ افسوسناک ٹریفک حادثہ مونگی بنگلہ بائی پاس کے قریب پیش آیا ہے۔ دو موٹر سائیکلیں تیز رفتاری کے باعث آپس میں ٹکرا گئی ہیں، اور پیچھے سے آنے والا طالبات کا رکشہ ہے جو موٹر سائیکلوں کے اوپر چڑھ دوڑا ہے، جس کی وجہ سے ایک شخص موقع پر جاں بحق ہو گیا ہے۔ جاں بحق شخص کی شناخت فیضان کے نام سے ہوئی ہے، جبکہ 8 طالبات سمیت 2 موٹر سائیکل سوار افراد شدید زخمی ہو گئے ہیں، جنہیں فوری طور پر پی ایچ کی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جن میں سے 2 افراد جو ہیں ان کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے، اور باقی جو طالبات ہیں ان کو طبی کے بعد گھر روانہ کر دیا گیا ہے۔ جی جی بہت شکریہ آپ کا عابد حسین، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔